बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अगर घर में दौलत रखने की जगह है, अगर दौलत संभाल सकते हो तो आज हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस वजीफ़े को लाजमी कर लें। आप मालामाल हो जाएंगे। इस वजीफ़े को करने के बाद मेरा रब आपकी झोलियों को भर देगा। मेरा रब आपकी तकदीर बदल देगा। आपकी किस्मत के दरवाज़े खुल जाएंगे। जो अपनी परेशानियां सुनाते हैं कि हम तो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, कारोबार में बरकत नहीं है, दुकान के ऊपर ग्राहक नहीं आते, हमारे पास पैसे तो आते हैं लेकिन पता ही नहीं चलता, पैसे ऐसे ही ख़त्म हो जाते हैं, बड़ी परेशानी है, बड़ी बेबरकती है। कुछ मेरी बहनें हमें कहती हैं कि हमारे घर के अंदर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज़्यादा फसाद होते हैं, हमारे घरों में बहुत ज़्यादा बीमारियां हैं, रिस्क की तंगी है, हमारे सर पर बहुत ज़्यादा कर्जा है जो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमारे घर एक वक्त का खाना पकता है तो दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि अब कहाँ से लेके आएँ। जिन घरों के अंदर मियाँ बीवी की आपस में लड़ाई होती है, उनकी आपस में बनती नहीं। आज सब काम छोड़कर इस अमल को कर लेना। अगर आपको किसी वजीफ़े से कभी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, आपने सब अमल कर लिए हैं, आपको कभी दौलत नहीं मिली, आपकी परेशानी ख़त्म नहीं हुई, तो आज इस अमल को कर लें। आपकी बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। जो अभी तक आपकी हाजत पूरी नहीं हुई, आज इस अमल को करने के बाद बड़ी से बड़ी हाजत भी पूरी हो जाएगी। ये अमल आज आपकी तकदीर को बदल कर रख देगा इंशाअल्लाह। अगर आप वाकई अपनी ज़िंदगी में खुशहाली चाहते हैं, गरीबी वाली ज़िंदगी से परेशान हैं, अपनी किस्मत बदलना चाहते हैं, अपनी परेशानी वाली गरीबी वाली ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं, माला माल होना चाहते हैं, तो आज 5 मिनट का टाइम निकाल कर इस वीडियो को आखिर तक देख लेना। अच्छे तरीके से इस वजीफ़े को समझ लें कि ये किस वक्त करना है, कितनी तादाद में करना है। आज सब काम छोड़कर इस वजीफ़े को अच्छे तरीके से समझ लें। और आज इस वीडियो के अंदर कुछ वजूहात बताने लगे हैं जो आपके घरों में होती हैं, आपको पता भी नहीं चलता। इन गलतियों की वजह से आपके घर के अंदर परेशानी ही परेशानी आ जाती है, बीमारियां ही बीमारियां आ जाती हैं, घर के अंदर लड़ाई झगड़े आम हो जाते हैं, रिस्क की तंगी हो जाती है, बेबरकती हो जाती है, रिस्क के दरवाजे हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। अगर आप वो गलती अपने घर में करते हैं, आज के बाद इन गलतियों को कभी मत करना। और हम आपको 3 ऐसे काम बताएंगे जो आपने आज अपने घर में लाजमी कर लेने हैं। अब जो घर के अंदर परेशानियां हैं हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी, लड़ाई झगड़े हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगे। अब जो घर के अंदर रिस्क की तंगी है, बीमारी है, किसी भी किस्म का कोई भी मसला मसाइल होगा, इंशाअल्लाह फ़ौरन हल हो जाएगा। कुछ लोग यकीन नहीं रखते, वो कहते हैं कि हमें तो कुछ नहीं मिलेगा, वो कहते हैं हमारी तो कभी किस्मत नहीं बदलेगी, हमारे तो कभी दिन ही नहीं बदलेंगे, हम तो ऐसे ही गरीब रहेंगे। नाजरीन, ज़िंदगी में कभी भी उम्मीद मत हारें, हमेशा अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखा करें। अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखते हुए आज इस अमल को करना है कि वो मेरे हालात एक ना एक दिन ज़रूर बदलेगा, मेरी ज़रूर किस्मत बदलेगा। अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन रखा करें। आप लोग यकीन नहीं रखते, इसीलिए तो आपका अमल काम नहीं करता, इसीलिए तो आपका वजीफ़ा काम नहीं करता। आज जो अमल बताने वाले हैं इसको पूरे यकीन से कर लें तो फिर आप खुद ही अपनी आंखों से मोजज़ा देखेंगे कि आपके घर में दौलत ही दौलत आ जाएगी, दौलत का ढेर लग जाएगा। कुछ लोग कहते हैं कि हमें कोई ऐसा अमल बताएं जिसका असर तेज़ हो। हमने सब अमल कर लिए हैं, सब वजीफ़े कर लिए हैं, अब इंतज़ार नहीं होता। हमारी परेशानियां तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, रिस्क की तंगी तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, हमारे पास तो कुछ भी नहीं बचा। हमें कोई ऐसा अमल बताएं जो हम उस दिन करें और उसी दिन अल्लाह ताला का मोजज़ा देख लें। तो नाजरीन, आज के बाद मायूसी को बिल्कुल छोड़ दो, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो गई। आखिरकार हमें आज वो वजीफ़ा मिल ही गया है जिसका असर बहुत तेज़ है। अब आपको महीनों का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, दिनों का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही आज हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक इस अमल को कर लेंगे, अमल ख़त्म होने से पहले ही अल्लाह ताला का मोजज़ा देख लेंगे कि आपकी हर तरह की परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, घर के अंदर आपके आसपास दौलत ही दौलत आ जाएगी। कुछ लोग हमसे ये भी शिकवा करते हैं कि वजीफ़ा तो हम सही करते हैं, जैसे आप बताते हैं वैसे ही वजीफ़ा करते हैं, लेकिन हमारा तो काम कभी नहीं हुआ, हमें तो दौलत कभी नहीं मिली। आप ज़रूर कुछ गलतियां करते होंगे जो हम आपको वजीफ़ा बताने वाले हैं। अगर आप वजीफ़ा करते वक्त ये गलतियां करते हैं तो आज के बाद इस वजीफ़े के अंदर भी आपने इन गलतियों को कभी नहीं करना
اور ہم آپ کو وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ بھی بتا دیں گے، کیونکہ اگر آپ کو وظیفے کا پتہ چل گیا، وظیفہ کرنے کا صحیح طریقے کا پتہ نہ چلا تو کس وقت کرنا ہے، کتنی تعداد میں کرنا ہے، جب آپ کو صحیح طریقے کا ہی نہ پتہ چلے تو پھر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا کہ آج اچھے طریقے سے اس ویڈیو کو آخر تک دیکھ کر اچھے طریقے سے اس وظیفے کو سمجھ لیں۔ کوئی بھی عمل، کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر نہیں ہوتا، نماز کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا، کوئی بھی وظیفہ کام نہیں کرتا۔ ایک غلطی تو آپ کی یہ ہے کہ آپ لوگ نماز پڑھنے کے بغیر ہی وظیفہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسری غلطی یہ ہے، سب سے بڑی غلطی، کہ جب آپ وظیفہ کرنا شروع کرتے ہیں، جو آپ کے آس پاس ہوتا ہے اس کے ساتھ باتیں بھی کرتے رہتے ہیں، اس کو بتا بھی دیتے ہیں کہ میں یہ عمل کر رہا ہوں، اس کام کے لیے کر رہا ہوں، اس لیے آپ کا عمل مکمل کام نہیں کرتا، آپ کا وظیفہ ٹوٹ جاتا ہے۔ آج کے بعد ان غلطیوں کو کبھی مت کرنا۔ وظیفہ کرنے کا صحیح طریقہ یہ ہوتا ہے، آپ نے اب وضو کیا، وضو کرنے کے بعد نماز پڑھ لی۔ جب آپ نماز پڑھ لیں، اب اس جگہ پر بیٹھنا ہے جہاں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے آس پاس کوئی نہیں آئے گا۔ جب آپ کے آس پاس کوئی نہیں آئے گا تو پھر آپ کی توجہ اپنے وظیفے کی طرف ہوگی۔ اب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، پھر وظیفہ ختم ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کا معجزہ دیکھ لینا، آپ کی خالی جھولی اسی وقت بھر جائے گی۔ جب آپ بند کمرے میں جائے نماز کے اوپر بیٹھ گئے، 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اب آپ کو وظیفہ بتانے لگے ہیں، کوشش کرنی ہے کہ آج اس وظیفے کو اپنے پاس لکھ کر ضرور رکھ لیں۔ آپ نے سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف تو ویسے بھی کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، دکان پر بیٹھے ہیں، چاہے اپنے گھر پر بیٹھے ہیں، کہیں سے آ رہے ہیں، کہیں پر جا رہے ہیں، درود شریف تو کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں۔ اس سے آپ کو بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ اس سے ویسے بھی آپ کو کوئی پریشانی نہیں آئے گی۔ آپ کے گھر میں، دکان میں، کاروبار میں برکتیں ہی برکتیں رہیں گی، رحمتیں ہی رحمتیں رہیں گی۔ اسی لیے کوشش کیا کریں کہ درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھتے رہا کریں، کیونکہ درود شریف کی بہت سی فضیلت اور برکات ہیں۔ قرآن پاک میں ارشاد خداوندی ہے، بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا کرو اور سلام عرض کیا کرو۔ اب جو بانصیب بندہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام جتنی دیر بھیجے گا، وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے ملائکہ کا ہم نوا ہوگا، رحمتیں اور برکتیں اس کا مقدر ہوں گی، ہر قسم کے خوف و غم، مصائب و پریشانیوں اور گناہوں سے محفوظ رہے گا۔ جیسے ہی بندہ درود شریف کا ورد کرتا ہے تو وہ ورد فوراً اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا ہے، اور جو عمل بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے اس کا اجر بھی بہت جلد مل جاتا ہے۔ درود و سلام کے فضائل بے حد و حساب ہیں۔ 3 بار یہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ تو ناظرین، اب جب آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد ہی آپ نے یہ پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے فوراً بعد آپ نے آیت کریمہ پڑھنی ہے۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ آیت کریمہ کو 11 مرتبہ پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد آپ نے سورۃ مزمل 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ جب آپ یہ بھی پڑھ لیں تو آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پڑھنا ہے۔ پھر آپ 33 مرتبہ یا اللہ یا محمد پڑھ لیں۔ اس کے بعد جو پہلے درود شریف پڑھا تھا وہی درود شریف آپ نے 3 مرتبہ دوبارہ پڑھنا ہے۔ اب اسی جگہ بیٹھے رہنا ہے۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، عمل کرتے ہی فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں، اپنے کام کاج میں لگ جاتے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا وقت ہے۔ اس وظیفے کے کرنے کے بعد رب سے مانگیے، اپنی جھولیوں کو بھرنے کا، اپنی تقدیر بدلنے کا وقت ہے۔ اسی جگہ بیٹھے بیٹھے اللہ کی طرف ہاتھ اٹھا لے، جو مانگنا ہو پھر مانگ لے، ہمارا رب فوراً عطا کر دے گا۔ رو رو کر اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے، رو رو کر اللہ تعالیٰ کو اپنی پریشانیاں، اپنے دکھ سنانے ہیں، پھر جو مانگنا ہو۔ یا اللہ، مجھے یہ بیماری کا مسئلہ ہے، بیماری دور کر دے، صحت و تندرستی والی زندگی عطا کر دے۔ یا اللہ، رزق حلال وافر مقدار میں عطا کر دے۔ اللہ تعالیٰ سے جب بھی مانگا کرو اس طریقے سے مانگا کریں کہ یا اللہ اپنی رحمت سے عطا کر، اپنی شان کے مطابق عطا کر۔ جب ہمارا رب اپنے خزانوں میں سے اپنی رحمت کے مطابق عطا کرتا ہے، اپنی شان کے مطابق عطا کرتا ہے، تو گھر کے اندر رزق ہی رزق آ جاتا ہے، گھر کے اندر دولت ہی دولت آ جاتی ہے۔ پھر اتنی دولت آ جائے گی کہ آپ سے سنبھالنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ گھر کے اندر دولت رکھنے کے لیے جگہ بھی کم پڑ جائے گی،
اور آپ کے تمام پریشانیاں اور مسائل ختم ہو جائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی پریشانیاں، مصیبتیں، دکھ تکلیفیں دور فرمائے اور اپنے غیب سے حلال رزق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور ٹائپ کریں۔